اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید بسم اللہ الرحمن الرحیم اما بعد ہزاروں درود اور سلام اس پاک ذات پر جو وجہ تخلیق کائنات ہے، جس کی خاطر رب کائنات نے یہ جہان تخلیق کیے اور جس کی رضا اللہ کی رضا ہے اور جس کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے۔ چودھری منیر صاحب نے حکم دیا کہ عید میلاد النبی کے حوالے سے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے حوالے سے کچھ باتیں کر کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ یہ بہت بڑی سعادت ہے کہ ہم جیسے گناہ گاروں کو اللہ تعالیٰ یہ موقع فراہم کرے کہ ہم اس کے محبوب کی شان بیان کرنے کی کوشش کریں۔ لفظ کوشش پہ غور کیجیے گا کہ اللہ کے محبوب کی شان بیان کرنے کی صرف کوشش ہی کی جا سکتی ہے، شان بیان نہیں کی جا سکتی۔ وہ اس لیے کہ کسی بھی شخصیت کے متعلق بات کرنے کے لیے اس شخصیت کے مقام، اس کی حیثیت، اس کی شان کا مکمل ادراک ہونا ضروری ہے، اور انسانی ذہن رسا معذور ہے، محتاج ہے اس بات سے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا مکمل احاطہ کر سکے، یعنی ان کی تعریف، کسی کی بھی تعریف بیان کرنی ہو تو اس کے لیے آپ کو پتہ ہونا چاہیے ان کے اوصاف کا، ان کے مقام کا مکمل ادراک ہونا ضروری ہے۔ اور ہم انسان اس قابل نہیں ہیں کہ ان کے مرتبے کی پہچان کر سکیں، اور ان کے مرتبے کی پہچان تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی کو ہے۔ جیسے غالب نے کہا کہ کہاں ذات پاک مرتبہ دان محمد است، تو ان کی صحیح توصیف تو اللہ تعالیٰ کی ذات ہی کر سکتی ہے۔ ہم اپنی طرف سے حاضری لگوا سکتے ہیں، کوشش کر سکتے ہیں تاکہ ہمارا نام بھی اس کام میں ہو جائے جو کہ سنت پروردگار ہے۔ اللہ تعالیٰ بذات خود قرآن پاک میں نام لے لے کر مختلف ناموں سے اپنے محبوب کو پکارتا ہے اور صدقے واری جاتا ہے۔ سرگودا کے ایک مرحوم شاعر جو ہمارے والد صاحب قبلہ کے پاس اکثر آیا کرتے تھے، بڑے اچھے منقبت کے اور نعت کے شاعر تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب فرمائے، احمد حسن رشک ترابی صاحب۔ ان کا ایک کلام میں سے ایک چھوٹا سا ٹکڑا پیش کرتا ہوں کہ گویا ہے جس کی شان مقدس میں یوں خدا، گویا ہے جس کی شان مقدس میں یوں خدا، یا ایھا المدثر والشمس والضحیٰ واللیل یا مزمل
यासीन मुश्तबा, या रहमत तमाम सरफराज अंबिया, जिसके लिए दरूद है हक की ज़ुबान पर, हर आन जिसका जिक्र है हफ्त आसमान पर। तो हम उनकी शान क्या बयान करें? उसके लिए तो मुंह में ज़ुबान चाहिए, परवरदिगार की वाली बात है। और यानी अल्लाह की जिस तरह उनकी शान बयान करता है वो तो नहीं की जा सकती। दरूद शरीफ खुद भेजता है अल्लाह ताला। और किसी ने बड़ा अच्छा शेर कहा कि दरूद भेज के ज़ाते रसूल अक़दस पर, शरीक कार खुदावंद दो जहां हो जा। ख्वाजा साहब की एक नात का पहला शेर यानी मतला, वो गौर कीजिएगा कि औसाफ क्या रकम हो रसालत माब के, औसाफ क्या रकम हो रसालत माब के, अल्लाह ने कहे हैं कसीदे जनाब के। या अय्युहल मुदस्सर व शम्स व दुहा व लैल या मुजम्मिल यासीन मुश्तबा। अल्लाह ताला कसमें खाता है, नाम ले लेके शहर की उनकी निस्बत से जो जो चीज़ें हैं उनकी कसमें खा रहा है। तो मेरे जैसा कोई भी इंसान उनकी सिफात का अहाता ही नहीं कर सकता, उनके मुकाम का अहाता नहीं कर सकता। किसी बुजुर्ग शायर का एक बड़ा अच्छा शेर है कि बर फ़र्क के हमद तुर्राए मीमे मोहम्मदस्त। फारसी में फ़र्क कहते हैं सर को। अब हमद लिखे ना, हे मीम दाल, तो हमद है, हमद के मानी है अल्लाह की तारीफ। नात होती है नबी की तारीफ की शान में बयान की गई। तो हमद के ऊपर अगर मीम की पगड़ी डाल दें, मीम, तो मोहम्मद बन जाता। तो पगड़ी आप दस्तार किसी को उस वक्त देते हैं जब उसको इज्जत देनी मकसूद हो। तो हमद को जब इज्जत देनी मकसूद थी तो उस पर मीम की पगड़ी डाल दी गई। बर फर्क के हमद तुर्राए मीमे मोहम्मदस्त, बिंगर चे अजीम मुकाम मोहम्मदस्त। अंदाज़ा करो, देखो कि कितना अजीम है मुकाम हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो आपके शायान शान कलमात कहना जो है वो बहुत मुश्किल है। अनवर मसूद साहब जो पंजाबी के बहुत अच्छे शायर हैं, प्रोफेसर अनवर मसूद साहब, कहते या सकूतम राब बज़्म हक पज़ीर, या तो मेरे खामोशी को ही अपनी बज़्म में कबूल फरमा लीजिए। या सकूतम राब बज़्म हक पज़ीर, या बदे हरफे के शायानत बहुत, या बदे हरफे के शायानत बहुत, या ऐसे अल्फाज अता कीजिए अपने ख़जाने से कि जो आपके शायान शान हों और मैं कुछ अर्ज़ कर सकूं। तो हम लोग तो मोहताज हैं उनकी शान बयान करने से, उनकी शान में कुछ कहने से। बड़ा अच्छा उनका गालिब कि हक जलवा गर्ब तर्ज बयान मोहम्मदस्त, हक जलवा गर्ब तर्ज बयान मोहम्मदस्त, आरे कलाम हक बज़ुबान मोहम्मदस्त, कि आपकी ज़ुबान से जारी हुआ कलाम हक कुरान पाक, यानी आप, और हक जो है यानी अल्लाह जलवागर हुआ आप ही की बयान से, जो आपने कहा। हक जलवागर बतर्ज बयान मोहम्मदस्त, आरे कलाम हक बज़ुबान मोहम्मदस्त। और गालिब ने बड़ा अच्छा शेर कहा यही कि अल्लाह ताला आपकी जान की कसमें खाता है। एक बुज़ुर्ग नात पढ़ रहे थे, मुझे सुनने का इत्तफाक हुआ। वो कहते हैं कि रब आख्या सोहणिया महबूबा,
میں تیرے 100 ناز اٹھانا ہوں. یعنی وہ سادہ آدمی ناز کو بھی ناز اٹھانا ہوا کہہ رہے تھے. حق کہتے کہ رب آکھیا سونیا محبوبہ میں تیرے 100 ناز اٹھانا ہوا. لوکی میریاں قسماں کھاندے نے میں تیریاں قسماں کھانا. اور غالب نے کہا کہ ہر کس قسم بداں چے عزیز است می خورد. ہر کوئی قسم کھاتا ہے اس چیز کی جو اس کو عزیز ہوتا ہے. کبھی آپ اس چیز کی قسم نہیں کھاتے جو آپ کو پیاری نہ ہو. جب بھی موقع کبھی ایسا آئے تو آپ اپنی عزیز ترین چیز کی قسم کھاتے ہیں. اور ہر کس قسم بداں چے عزیز است می خورد اور سوگند کردگار بجان محمد است. اور اللہ تعالیٰ قسمیں کھاتا ہے حضور نبی کریم کی جان کی. صدقے جاتا ہے واری واری جاتا ہے. اور پھر کہا کہ آئینہ دار پرتوے مہرست ماہتاب شان حق آشکار ز شان محمد است. اللہ تعالیٰ نے اپنی شان کو ظاہر کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات. غالب ہی کا اردو کا بڑا اچھا شعر ہے. کہتے کہ منظور تھی یہ شکل تجلی کو آفتاب کی. منظور تھی یہ شکل تجلی کو نور کی. منظور تھی یہ شکل تجلی کو نور کی. اللہ تعالیٰ کو اپنی ذات کا اظہار کرنا تھا اور وہ کوئی میڈیم ڈھونڈ رہا تھا کہ کس طرح میں اپنی ذات کا اظہار کروں. منظور تھی یہ شکل آپ ہی کی شکل آپ ہی کی قد و قامت اس کو پسند آئی کہ اس سے بہتر میڈیم مجھے اور کوئی نہیں مل سکتا کہ میں اپنی ذات کا اظہار مکمل بدرجہ اتم اظہار کر سکوں. منظور تھی یہ شکل تجلی کو نور کی قسمت کھلی تیرے قد و رخ سے ظہور کی. سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا خوبصورت انداز سے ہدیہ عقیدت پیش کیا ہے غالب نے.